مشكل فلا سفر هاي بيمار در ولا كار آكو سي بحن حالي آسو بتا رہے ہیں آكو سي بحن حالي آسو بتا رہے ہیں ہر شخص نو اثر ہے ہر شخص نو اثر ہے ہر شخص نو اثر ہے بیمار کر بتا رہا مشکل بھرا سفر ہے بیمار کر بتا رہا مشکل بھرا سفر ہے بیمار کر بتا رہا میں میں جل چکے ہیں جس پر جل چکا ہے سفر ہے بیمار کربلا کا بعد اس
مشکل بھرا سفر ہے بیمار کر بنا گا مشکل بھرا سفر ہے بیمار کر بنا گا مشکل بھرا سفر ہے